बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अकरमीन अजमईन अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, कल की हम क्लास में तकरीबन सूरह तकवीर की जो है आयतों की तिलावत किए थे। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, यहाँ पर हम रुके थे कल। ठीक है, यहीं से जो है उसको कंटिन्यू करेंगे दी कुव्वतिन से, या फिर यहीं से उसको कंटिन्यू कर लेंगे इंशाल्लाह। ये एक कायदा बिल खुन्नस, फिर अल जवारिल कुन्नस। यहाँ पर अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत नहीं है, तो इसको कैसा पढ़ा जाता है? ये जो है वक्फ और वस्ल, यानी रुकेंगे तो किस तरह पढ़ेंगे, मिलाएंगे तो किस तरह पढ़ेंगे, इसका एक कायदा आज हम देखेंगे, फिर उसके बाद उसको आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। अब यहाँ पर देखिए, मिलाकर पढ़ने के तरीके यहाँ पर है, यानी वक्फ और वस्ल की सूरत। एक आयत के बाद दूसरी आयत अलिफ लाम से शुरू हो रही हो तो वसलन अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, यानी उसको जब मिला के पढ़ेंगे तो अलिफ नहीं पढ़ेंगे। और पहली आयत पर अगर वक्फ करके बाद की आयत से अगर शुरू कर रहे हैं तो अलिफ पर उसको जबर देकर पढ़ेंगे हम। अलिफ पर क्या करना? जबर देकर पढ़ना। अब मिसाल में जो है यहीं पर है, देखिए दूसरी जो इसकी मिसाल दी है ना, हम जो आयत पढ़ रहे हैं, बिलखुन्नसल, बिलखुन्नस अल जवारिल कुन्नस, या फिर बिलखुन्नसिल जवारिल कुन्नस। आयत में भी यही है और इसकी मिसाल में भी यही है। देखिए, बिलखुन्नसी लिखे हुआ रहता, फिर उसके बाद अलिफ पे कुछ भी नहीं रहता, लाम जजम रहता, जवारिल कुन्नस इस तरह अगर रहा तो इसको कैसा पढ़ना, हाउ टू रीड। तो अब यहाँ पर इसके लिए दो तरीके बतलाए जा रहे हैं। देखिए, पहला तरीका जो है आपको जो है यहाँ पर यह है कि बिलखुन्नसिल जवारी, ये वस्ल का तरीका है पहला। दूसरा तरीका जो है वक्फ का, यानी बिलखुन्नस अल जवारिल कुन्नस, इस तरह पढ़ेंगे इसको। समझे बेटे आप इसको? जी हाँ मौलवी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। हम्म। चलिए, तिलावत का आगाज नभान से होगा आज। नभान, आप यहाँ से शुरू करिए आज पढ़ना। बिस्मिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقول رسول كريم. फिर एक मर्तबा बोलिए बाबा। إنه لقول رسول كريم. बहुत अच्छे, माशाल्लाह। करीम, रा बारीक पढ़ेंगे, मोटा नहीं पढ़ेंगे, करीम नहीं, करीम। إي متحرك. ना मुशद्दद गुन्ना. हु मत हुक्मी. ला मुतहरिक. खौ वाउलीन. लू मुतहरिक. रा मुतहरिक. सु वाव मद. लियो इक्फा. का मुतहरिक. री या मद. मिन तनवीन. हाँ, रीम अगर पढ़े तो कौन सा फायदा होगा बाबा? रीम पढ़े तो कौन सा फायदा होगा इसमें? करीम में काम मुतहरिक पढ़े ना आप। रीम, ये कौन कौन सा कायदा बोलेंगे इसको? आवाज आ रही मेरी आपको? जी हाँ सर. जी। रीम, ये कौन सा कायदा है बोलिए? बदे आरिद. शाबाश, बहुत खूब। चलिए आगे पढ़िए। ज़ी कुव्वतिन इंद ज़िल अर्श मकीन. हम्म। ज़ी नहीं या करना, मद. आखिरी में नून जो है ना, मकीन बोल के रुक जाना, मकीन बोले तो कलकला होता फिर। जी. हम्म। ज़ी या मद. هو متحرك ومشدد. تن इजहार. इजहार. हम्म। तनवीन का इजहार. यो इख्फा. दा मुतहरिक. जिल
حرف قمری ار را پر شی متحرک ما متحرک کی یا مد نن تنوین کین مد عارض بہت اچھا ماشاء اللہ. مطاع ثم امین. سا رال وا ہمیشہ اس کے لیے زبان باہر رکھنا، دانتوں کے باہر. ٹھیک ہے. مطاع ثم امین. مط- مطاع ثم امین. ثم. جی بڑی خیریت بولیے. مو متحرک تو الف مد یا اخفا سا متحرک میم ما مشدد غنہ متحرک می یا مد من تنوین مین مد عارض. بہت اچھا بات. وما صاحبكم مجنون. پھر ایک مرتبہ بولیے تھوڑا سا اچھا دیکھ کے. وما صاحبكم بمجنون. آپ کو یہ بتلایا گیا الف مت کو جو کھینچیں گے آپ ایک الف کے برابر یعنی دو حرکات کے برابر کھینچنا، اس کو اس سے زیادہ نہیں کھینچنا، خوبصورتی ختم ہو جاتی. وما صاحبكم بمجنون. صا بول کے اس کو جو ہے مد متصل کے برابر نہیں کر دینا. وما صاحبكم بمجنون. بس اتنا ہی کافی ہے. وما صاحبكم بمجنون. ہوں. ومتحرك مع ألف مد صا ألف مد هي متحرك بو متحرك كم إخفاء شفوي بي متحرك مج قلقلة نو ومد من تنوين نون مد عارض. ولق ولقد رآته بالأفق المبين. پھر ایک مرتبہ بولیے. ولقد رآته بالأفق رآ. المبين. رآ. رآه ہوں. ولقد رآه بالأفق المبين. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ. ہو کو نہیں کھینچ دینا، بل بول کے رک جانا، ایسا خوبصورتی ختم ہو جاتی. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ. ولقد رآه بالأفق المبين. ہوں. ومتحرك لا متحرك قد قلقلا را متحرك مد حكمي هو متحرك بالإقمري او متحرك فو متحرك خل قمري مو متحرك بين مد عارض بي یا مد ني متحرك. بہت اچھا ماشاء اللہ. وما هو على الغيب بدليل. پھر ایک مرتبہ بولیے. وما هو على الغيب بدليل. یہ با کو کھینچ دے رہے ہیں، دیکھیں آپ. با کیا ہے؟ متحرک ہے نا. متحرک کو نہیں کھینچنا، جلدی پڑھنا. بولیے. وما هو على الغيب بدليل. بہت اچھا، مگر یہاں دانت کھینچے گا. پھر ایک مرتبہ پڑھی، آ جاتا ہے انشاءاللہ. حرکات کو نہیں کھینچنا، یہ وما ذہن میں رکھنا. وما هو على الغيب بدليل. وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين.
وما هو على الغيب بضنين. علل نہیں، وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين. زبردست. ومتحرك ما ألف مد. هو متحرك ومتحرك متحرك لل قمري غي يالين بي متحرك بي متحرك ضا متحرك نين متعارض ني يمد نين تنوين. ہوں، وما هو وما هو بقول شيطان رجيم. وما هو بقول شیطان الرجیم. وا کو نہیں کھینچنا ہے، وا متحرک ہے نا. وما هو بقول شیطان الرجیم. وما هو بقول شيطان رجيم. وا کھینچے گیا نا پھر، وا نہیں کھینچے جانا. وما هو بقول شیطان الرجیم. وما هو بقول شيطان رجيم. بہت اچھے، ماشاء اللہ. ومتحرك ما ألف مد. هو متحرك ومتحرك بي متحرك خو واولين لي متحرك شيء يالين طا مد حكمي نر إدغام مع بلا إدغام مع الغنة. غنہ کیا کرے آپ؟ غنہ کرے تو مال غنہ بولنا اس کو، غنہ نہیں کرے نا بلا غنہ بولنا. إدغام بلا غنة. ادغام میں مر بلا. را مشدد جيم مد مديون مدے. مد عارض ہوں. جي يا مد من تنوين. ہوں. آپ رک جائیے نا، 4 لائن ہو گئے آپ کے جي نہیں؟ جي 1 2 3، 3 لائن ہوئے نا. ہوں. یہ لائن پڑھ لیجئے، کمپلیٹ ہو جاتے ہیں، 4 لائن ہو جاتے ہیں آپ کا. بسم الله الرحمن الرحيم. فأين تذهبون. پھر نون کی جگہ دیکھیں. فأين تذهبون. تز بولے تو قلقلہ ہوتا، زال کی زبان آپ باہر نکالیے انہیں برابر رہتا. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ. فأين تذهبون. ہوں. فمتحرك أي يالين نا متحرك تز بلا خلخلة ح متحرك بو ومد نا متحرك ہوں. بود مد مد عارض. ہوں. آگے پڑھ لاؤ صاحب. ہاں پڑھیے. ایک ہے استغفر إن هو إلا ذكر للعالمين. اللہ. ان هو الا ذکر للعالمین. ان هو إن هو الا ذکر للعالمین. إن هو إلا ذكر للعالمين. بہت اچھے. إن إظهار نون ساکن کا ہے اظہار. ہوں. هو متحرک و متحرک ای متحرک لا مشدد لا الف مد ہوں. ذکر بلا خلخلہ رل ادغام بلا غنہ
हम्म لل بنا خلخلة، قا مد حکمی، لا متحرک، مین مد عارض، می یا مد نا متحرک. बहुत अच्छा माशाल्लाह। सीमा पढ़िए। जी मौल साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لمن شاء منكم أن يستقيم. हम्म لی متحرک، ما اخفا، شا مد متصل، آ متحرک، میاں اخفا، کم اظہار شفوی، عین ادغام مع الغنہ، یس بنا خلقلہ، تا متحرک، قیم مد عارض، و سوری وما وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ومتحرك، ما ألف مد، تا متحرك، شا مد متصل، او مد واو مد، نا متحرك، ای متحرك، لا مد منفصل، أي إدغام مع الغنة، یا مشدد، شا مد متصل، آ متحرک، اللہ لفظ اللہ کا لام پر، لام جلالہ، را را پر، بو مشد بل، حروف قمری، آ مد مد حکمی، لام متحرک، مین مد عارض. बहुत अच्छे माशाल्लाह। यहाँ पर अल में एक और कायदा निकलता देखो। और एक कौन सा कायदा ओ आता है वहाँ पे? حروف شمسی. हाँ शाबाश, वेरी गुड। बहुत अच्छा माशाल्लाह, अल्लाह बरकत दे। चलिए सूरतुल इन्फितार का आगाज फरमाइए। جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. परफेक्ट। إذا إذا السماء فطرت. हाँ हाँ, क्या बात है, जबरदस्त माशाल्लाह। ای متحرک، ذس ذس حروف شمسی، سا مشدد، ما مد متصل، او اخفا، فا متحرک، طا متحرک، رت بنا قلقلة. وإذا الكواكب انتثرت. हम्म و متحرک، ای متحرک، ذل حروف قمری، کا متحرک، وا الف مد، کی متحرک، بو بو اخفا، تا متحرک، سا متحرک، رت بنا قلقلة. وإذا البحار وإذا البحار فجرت. و متحرک، ای متحرک، ذل حروف قمری، بی متحرک، ہا الف مد، رو متحرک، فو متحرک، جیم مشدد، رت بنا قلقلم. وإذا القبور بعثرت. و متحرک، ای متحرک، ذل حروف قمری، قو متحرک، بو واو مد، رو متحرک، بوع بنا قلقلة، سی متحرک، رد بنا قلقلة. हम्म علمت نفس ما قدمت وأجرت. जीम नहीं है बेटे हो। أخر हम्म أخرت. फिर पढ़िए। علمت نفس ما قدمت وأخرت. हम्म ع متحرك، لي متحرك، مت بنا قلقلة، نف بنا قلقلة،
سم ادغام مع الغنہ، ما الف مد، قد قل قلقلہ یا پھر قا متحرک، دا مشدد، مت بنا قلقلہ، وا متحرک، آ متحرک، خا مشدد، رت بنا قلقلہ. جہاں پر جزم آیا خلخلا بنا خلخلا وہیں ہوگا، مشدد آنے سے خلخلا نہیں ہوگا نا، اس کو تھوڑا جی دھیان میں اچھا. رکھ لینا. جی ملک. چلیے کونے ہوئے اب سدرا ملک. پڑھیے. جی ملک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. انسانوں میں نون کو کھینچ دیے، ما غرقا میں کاف کو کھینچ دیے. حرکات ہے نا دو جگہ بھی، دو جگہ بھی جلدی پڑھنا، پھر ایک مرتبہ پڑھیے. جی. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. پرفیکٹ. يا مد منفصل، أ متحرك، يو مشدد، ها هل حروف شمسی، ہوں حروف قمری، ایا اخفا، سا الف مد، نو متحرک، ما الف مد، غا متحرک، را را مشدد، کا متحرک، بی متحرک، را مشدد، بی را متحرک، بی مشدد، کل حروف قمری، کا متحرک، ری ری مد عارض، ریم مد آرز پورا بولیے نا. ریم مد عارض. ہوں الذي خلقك فسواك فعدلك. کاف دو بھی کاف کھینچے گئے، خلق کا فسوا کا نہیں کھینچے گا نا نا، متحرک. جلدی پڑھنا. الذي خلقك فسواك فعدلك. جی. الذي خلقك فسواك فعدلك. ہوں آ متحرک، لا مشدد، زی یالین، یامد، یامد، خا متحرک، لا متحرک، قا متحرک، کا متحرک، فا متحرک، سا متحرک، واو مشدد، کا متحرک، فا متحرک، آ متحرک، دا متحرک، لا متحرک، کا متحرک. یہاں پر واو بولے آپ، واو کہیں کو بولے وا پڑھنا ہے اس کو. اور ال میں جو ہے شمسی کا قاعدہ بولتے ہیں آپ. آ متحرک لا مشدد نہیں. الذی بولے تو ال شمسی ہو گیا ہوگا بس. جی. چلیے. فی ای صورت ما شاء رکبت. ہوں فی مد منفصل، آ متحرک، یہ مشدد، سو
واو مد را پر تین تنوین ما مشدد تین الف تنوین مد ہوگا، تنوین کے بعد کوئی حرف آیا تو قاعدہ بنے گا نا وہاں پہ؟ تم ادغام کون سا؟ ادغام مال غنہ. ایسا، شاباش. جی. شا مد متصل ہوں. آ متحرک را متحرک کا مشدد با متحرک کا متحرک. ہوں. کلا بل کلہ تکذب بل کیا ہے یہ؟ کلا بل ہوں. تکذبون بالدین. پھر وہی چیز کھینچ دیا نہیں، پھر ایک مرتبہ صحیح سے کلا بولیے. بل کلا بل تکذبون بالدین ہوں. کا کلا متحرک. بل تکذبون بالدین. جی. کا متحرک لا مشدد الف مد بل بنا خلخلہ تو متحرک کا متحرک زی مشدد بو واو مد نا متحرک بی بد. بد حروف شمسی ہوں. دی ہوں. دین مد عارض. ہوں. فَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. پھر ایک مرتبہ بولیے. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. کوئی بول سکتے کہاں غلطی ہوئی ان سے؟ شیما آپ بولیے کہاں غلطی کرے انہوں؟ نون پہ غنہ نہیں کرے مول صاحب. اور ہاں صحیح سے ادا نہیں کرے. اور ایک غلطی یہ کرے، نون کو کھینچ دیے بھی نہیں. ہاں جی. ہوں. صحیح پڑھو بیٹے پھر ایک مرتبہ. جی. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. نہ بول کے نہیں کھینچنا ماں. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. بہت اچھے، ماشاء اللہ. و متحرک ای متحرک نا مشدد غنہ آ متحرک لئی یا یامد کیا مت ہوتا؟ یالین ہوں. کم بنا خلخلہ از کم اظہار شفوی لا متحرک ہا مد حکمی فی متحرک زی یامد نا متحرک. ہوں. دین. وین مد عارض. بہت اچھے. کرام کاتبین ہوں. کی متحرک را الف مد ما اخفا کا مد حکمی تی متحرک بی یامد نا بین مد عارض. ہوں. یعلمون ما تفعلون. بہت اچھے. یا بنا خلخلہ لا متحرک مو واو مد نا متحرک و ما الف مد تف بنا خلخلہ آ متحرک لو واو لون مد عارض.
हम्म। इन्नल इन्नल अबरार लफी नईम। फिर एक मर्तबा पढ़िए, सुकून से, अच्छा देख के पढ़िए। इन्नल अबरार लफी नईम। हम्म। ई मुतहर्रिक, नल हुरूफ शमसी, नाम मुशद्दद गुन्ना नहीं बोलते। ना मुशद्दद गुन्ना, हम्म। नल शमसी, शमसी कैसा होता? हुरूफ हुरूफ खमरी। कमारी। अब खलखला, रा अलिफ मद, रा मुतहर्रिक, ला मुतहर्रिक, मुतहर्रिक पुर फी बोलेंगे ना उसको, रा जबर लगाना तो पुर। मुतहर्रिक, पुर पुर, पुर मोटा, पुर। रापुर, हम्म। ला मुतहर्रिक, फी यामद, ना मुतहर्रिक, फी यामद, मिन निईम, मद्दे आरिद। हम्म। शिमा आप पढ़ लीजिए, यहाँ से पढ़ के आप खत्म कर दीजिए, पूरा सूरा पढ़ लीजिए। मैं जहाँ पे इशारा दिया वहाँ पे आप क्या करिए, खाली पढ़ लीजिए कवायद के बगैर। अब यहाँ से कायदे तो पढ़िए आप, वो इन्नल फुज्जारा जी से। जी मुल्ज़म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وإن الفجار لفي جحيم. हम्म। ومتحرك، إي متحرك، نا مشدد غنة، نل قمري، فو متحرك، جا مشدد ألف مد، را متحرك، لا متحرك، في يامد، جا متحرك، هيم مد عارض. बहुत अच्छे। يصلونها يوم الدين. हम्म। يص من القلم، لو واولين، نا متحرك، ها ألف مد، يو واولين، مد حروف شمسي، دين مد عارض. وما هم عنها بغائبين. हम्म। ومتحرك، ما ألف مد، هم إظهار شفوي، عن إظهار، ها ألف مد، بي متحرك، غا مد متصل، إي متحرك، بين مد عارض. وما أدراك ما يوم الدين. हम्म। ومتحرك، مد منفصل، أد قلقلة، را راپر، کا متحرك، ما ألف مد، يو واولين، مد حروف شمسي، دين مد عارض. ثم ما أدراك ما يوم الدين. हम्म। تو متحرك، ما مشدد غنة، ما مد منفصل، قد قلقلة، را راپر، کا متحرك، ما ألف مد، يو واولين، مد حروف الشمسي، دين مد عارض. हम्म। يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. सुल नहीं, सुल يوم पढ़ लीजिए खाली। اچھا جی. يوم لا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. सुल बोल के वजन मत डालिए उस पर, इजहार के साथ बोलिए उसको, सुल बोल के। नफसुल्ली नफ्सिन शैआ। يوم لا تملك نفس لكل نف... نفس لنفس شيئا. थोड़ा आप स्पीड में पढ़ने गलत हो रहा उसके वास्ते, थोड़ा आराम से पढ़ लो, बराबर हो जाता हूँ। يوم لا تملك نفس لنفس लिनफ, شيئا. तीनों इख्फा है ना। यौम ला तमलिकु नफ्सुल लिनफ्सिन शैआ। यौम ला तमलिकु नफ्सुल लिनफ्सिन शैआ। यौम ला तमलिकु नफ्सुल लिनफ्सिन शैआ।
يوم لا تملك نفس يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. बहुत अच्छा, अल्लाह युबारिक फी, अल्लाह नजर बस से बचाए, नजर लग गई। अच्छा पढ़ने बोलो तो हल्लो हल्ती आ गई। आगे का मुकम्मल कर लीजिए इसको। जी। वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह। फिर एक मरतबा बोलिए। वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह। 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 हम्म। चलिए माशाल्लाह, आज जो है हमारा सूरतुल इन्फितार भी ख़त्म हुआ। कल सूरतुल मुतफ्फिफीन की इंशाल्लाह हम मशक करेंगे। ठीक है। जो मैं कैसे जी। जैसा कि कल भी बताया था, जो पहले आए उनको पहले पढ़ने का मौका दिया जाएगा, फिर उसके बाद वाले, फिर उसके बाद वाले। ठीक है। पहले आइए और तिलावत करिए, और फिर खवात सूरह मुतफ्फिफीन की मशक भी कर लीजिए कल आप लोग, क्योंकि मैं पहले से बता दे रहा हूँ ना क्या पढ़ना है। तो सूरह मुतफ्फिफीन की मशक कर लीजिए, उसके खवायद देख लीजिए, कल इंशाल्लाह क्लास में आते ही उसकी मशक और उसके कवायद आपसे सुने जाएंगे। ठीक है। दुआ है कि इलाह आलमीन हम तमाम को सही सही बात तजवीद कुरान को पढ़ने वाला बना दे। इलाह आलमीन मौला, जिस अंदाज में तूने कुरान को नाजिल किया उसी अंदाज में हमको पढ़ने वाला बना दे। परवरदिगार कुरान से मोहब्बत करने वाला बना दे। खूब खूब कुरान को पढ़ने वाला बना दे। परवरदिगार कुरान को पढ़ने वाला बना दे, पढ़कर समझने वाला बना दे, समझकर अमल पैरा होने वाला बना दे। इलाहल आलमीन कुरान के नूर से हमको मुनव्वर फरमा। कुरान के नूर से हमारे आंखों को मुनव्वर फरमा। कुरान के नूर से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमा। कुरान के सदक़े परवरदिगार हमको नेक हिदायत अता फरमा। इलाहल आलमीन कुरान के सदक़े हमारी मगफिरत फरमा दे, हमारे माँ बाप की मगफिरत फरमा दे।